کے لیے دعا کریں یا آپ کے پیارے کو آپ تک لانے کے لیے آپ کی ہیلپ کریں تو ضرور ہم سے جو ہے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ آج کا وظیفہ بھی آپ ہی کی پسند کا ہے، لیکن وظیفے سے پہلے سب سے پیاری احادیث کی طرف چلتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص کوئی مسجد بنائے اور بنانے میں مال خرچ کرے یا جان کی محنت خرچ کرے، دونوں ہی اس میں آ جاتے ہیں۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد بناتے وقت خود کچی اینٹیں اٹھانا، یہ نہیں کہا کہ آپ اینٹیں لا کر لگا دو، کچی اینٹیں اٹھانا خواہ وہ پرندے کے گھونسلے کے برابر ہی کیوں نہ ہو، اینٹ اٹھانا تو اس کے گھونسلے کے برابر ہی کیوں نہ ہو، اتنی چھوٹی سی یعنی کہ کوئی پتھر بھی اٹھا کے سائڈ پہ مسجد کا رکھ دینا، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیتا ہے۔ تو اس لیے آپ سے اتنی سی گزارش کی جاتی ہے کہ آپ، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ فاطمہ، جیسے یہ ہمارا مدرسہ ہے فاطمہ دل بنات، تو جو ہمارا زیر تعمیر مدرسہ ہے وہ عائشہ ہے، عائشہ صدیقہ، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ عائشہ صدیقہ دل بنات میں حصہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو اس کی تعمیرات میں حصہ لے سکتے ہیں کیونکہ وہ زیر تعمیر ہے، تو وہاں پر بھی آپ حصہ لے سکتے ہیں۔ بے شک ایک پتھر کا ہی لیں، بے شک ایک اینٹ کا ہی لیں، وہ اللہ پاک پر جو ہے اللہ پاک آپ کی جو کاوش ہے اس کو قبول کریں گے، اور قیامت تک اس کا اجر عظیم بھی ملے گا، اور جنت میں آپ کے لیے گھر بھی اللہ پاک عطا کر دیں گے۔ یہ بس اللہ پاک کی دین ہے، جس جس کے نصیب میں ہے وہ اس تک پہنچ جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ آج کا وظیفہ شروع کرتے ہیں، بہت پیارا وظیفہ ہے، تو آپ صرف قدر جانیے گا۔ یا ودود ہو، یا ودود ہو، آج میں اس کا ایک ایسا عمل بتانے لگی ہوں کہ آپ اگر جس طرح بتایا جاتا ہے اگر اس طرح یہ عمل کریں گے، انشاءاللہ الحمدللہ آپ جس کے لیے بھی عمل کریں گے، یہ محبت اور چاہت اور پیار کے لیے یہ عمل کیا جاتا ہے کہ کوئی اپنا روٹ گیا ہے، کوئی ناراض ہو گیا ہے، جیسے میاں بیوی کا آپس میں بہت جھگڑا ہوتا ہے، لڑائی ہوتی ہے، طلاق تک نوبت ہوتی ہے، تو بنا تو یہ تب بھی آپ کر سکتے ہیں، کوئی اور مسئلہ ہو، شادی کا مسئلہ ہو، تب بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ ایک کورے کاغذ کے اوپر نہ آپ نے یا ودودو کم از کم 16 دفعہ لکھنا ہے، ٹھیک ہے، وہ بے شک ایک لائن میں لکھ لیں یا پھر اس کو نقش کی طرح تیار کر لیں، خانوں میں لکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے اس کو مطلب کہ نا اس کو لانگ یعنی لمبا جو انسا ہے اس کو بالکل فیتے کی طرح بنا لینا ہے، لمبا سا کاغذ بنا لینا، ٹھیک ہے، اور ایک چراغ لینا ہے، اس میں آپ نے کم از کم 300 مرتبہ ورد کر کے تو آپ نے وہ یا ودودو کا جو نقش ہے وہ آپ نے جلا دینا ہے، یا ودودو کا جو نقش ہے وہ آپ نے جلا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ نقش مطلب کہ جیسے ہی آپ نقش جلائیں، اور ایک بات یاد رکھیں، جو چراغ آپ جلائیں گے یا دیا آپ جلائیں گے تو اس میں تیل کون سا ہونا چاہیے، تیل اس میں جو ہے آپ چمبیلی کا تیل لیں تو بہت معتبر ہے، تو سرسوں کا لیں وہ بھی پیارا ہے، لیکن چمبیلی کا لیں تو وہ بھی زیادہ معتبر ہے، کیونکہ محبت کے لیے چمبیلی کی خوشبو بہت تیز ہوتی ہے، اور وہ ان کے دلوں تک جیسے جیسے ہی وہ نقش جلے گا لاسٹ میں آخر میں، اتنی ہی اس کے دل میں آگ لگے گی جس کے لیے آپ وہ عمل کر رہے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ عمل 3 دن بس کر سکتے ہیں، زیادہ آپ کسی کو تکلیف نہیں دے سکتے، صرف 3 دن تک، تاکہ آپ کا پیارا آپ تک پہنچ جائے، اس کو آپ کی طلب محسوس ہو، وہ آپ سے بات کیے بغیر نہ رہ سکے، اتنا بے چین ہو جائے۔ تو یہ وظیفہ ضرور کریں، اور اتوار والے دن کریں، اور کم از کم یا تہجد کے ٹائم، فجر کے ٹائم، عشاء کے ٹائم آپ کریں، یا مغرب کے ٹائم بھی آپ کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں، میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی۔ کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔
اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.